इंजीनियर खुर्रम दस्तगीर खान साहब, ये साबिक वजीर दिफा है, और सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज। वेलकम टू द शो सर। सर आपने मदद किया। बहुत लग रहा है कि सिचुएशन हम कह सकते हैं कशीदा भी है, संजीदा भी है। हुकूमत की जितनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज होती हैं उससे यही लगता है कि वी आर एक्सपेक्टिंग एन अटैक वेरी सून। आप तो वजीर दिफा भी रह चुके हैं सर, आपको तजुर्बा होगा कि ऐसी सिचुएशन ऑब्वियसली कम आती है, बट क्योंकि फौज की जिम्मेदारी ये है तो वो तो कॉन्स्टेंटली इसके लिए प्रिपेयर होते रहेंगे, रहते हैं, एक्सरसाइजेस करते रहते हैं। हाउ प्रिपेयर्ड डू यू थिंक वी आर इन केस समथिंग लाइक दिस हैपेंस? जी अल्हम्दुलिल्लाह हम बिल्कुल तैयार हैं इसके लिए। देखिए हिंदुस्तान ने अगर आप हालिया तारीख देखेंगे तो 5 तरीकों से पाकिस्तान पर हमला किया। कन्वेंशनल वॉर हुई, जिसे हम कहते हैं कारगिल हुई, जिसमें उसके बाद हुआ। उसके बाद उन्होंने 2016 में ये भी क्लेम किया कि हमने अपने बंदे भेजे, इंकर्जन की थी बकौल उनके, जिसका पाकिस्तान ने इनकार किया कि ऐसी कोई चीज़ नहीं हुई। फिर उन्होंने स्ट्राइक्स भी की, जो 2019 की हमें स्ट्राइक्स हमारे सामने। फिर उसके बाद जो है अभी पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने पिछले साल ये कहा कि जी हिंदुस्तान जो है एक असैसिनेशन कैंपेन उसने पाकिस्तान में की है, और गालिबन हमारी तवक्को से ज़्यादा बड़ी कैंपेन थी वो। और आखिरी जो उनका एक ऑन गोइंग प्रोसेस है कि वो पूरी दुनिया में डिप्लोमेटिक फोरम्स के ऊपर पाकिस्तान के खिलाफ। अब ये 5 हथियार वो ट्राई कर चुके हैं, और यही मेन्यू है आज भी इनके सामने कि वो क्या करते हैं। और तो लिहाजा हम इन 5 के लिए तैयार हैं, हम डिप्लोमेटिक के लिए भी तैयार हैं, हम इंकर्जन अगर होती है जिसका चांस कम है लेकिन उसके लिए भी तैयार है। स्ट्राइक्स में भी हिंदुस्तान को चूंकि हजीमत उठानी पड़ी, उनका ये ख्याल था कि बालाकोट करके उन्हें बहुत बड़ा कारनामा हुआ, लेकिन उनका एक जहाज गिर गया, उनका एक पायलट पाकिस्तान की हिरासत में आ गया। तो लिहाजा आज के दौर में जो मैं ज़ाती अपनी राय दे सकता हूँ, मुझे नहीं मालूम कि वॉर प्लान्स क्या हैं, लेकिन मेरे ख्याल में मोस्ट लाइकली कोई ड्रोन्स के जरिए यानी अनमैन्ड व्हीकल के जरिए वो कोई इंकर्जन करने की किसी जगह पे शॉर्ट बॉम्बिंग करेंगे। क्योंकि हिंदुस्तान जो है वो जैसे आजकल एक लफ्ज़ बड़ा इस्तेमाल हो रहा है, कमिटमेंट ट्रैप में आ चुका है। उन्होंने इतना शोर डाला है अपने मीडिया में और इतना जंगी जनून पैदा किया है कि उस कमिटमेंट ट्रैप में वो फंसे हुए हैं कि कुछ ना कुछ तो उनको दिखाना पड़ेगा। दैट सेड, जो अभी हमने कल नरेंद्र मोदी की जो स्टेटमेंट आई बाहर, अगर आप उसको गौर से पढ़ें तो उसमें कुछ बैक पैडलिंग भी है। सही, अच्छा, दैट्स वेरी इंटरेस्टिंग। आई रेड इट एज अ बैक पैडलिंग कि उसने कहा जी मैंने जो है वो अपनी जो फौज है उसको ये अथॉरिटी दे दी। अब ये वो फैसला कर लें कि क्या करना। वो फैसला एक्चुअली तो पहले मिनट में हो जाता है। अच्छा, जब भी ऐसी सिचुएशन होती है तो प्राइम मिनिस्टर जो है वो मसलन फैसला तो ये जिस दिन पहलगाम हुआ था उस शाम को करने वाला था, और जिस तरह पाकिस्तान में ये फैसला जो है नेशनल सिक्योरिटी कमेटी के अंदर हुआ ये फैसला कि ये अब एक ऑपरेशनल जो है, लेकिन उनका ये कहना है इसका मतलब कि वो अपने आप को थोड़ा सा डिस्टेंस कर रहे हैं कि अगर नहीं होता तो मुझे फौज ने कहा कि नहीं करना तो हमने नहीं किया, तो ही इज डिस्टेंसिंग हिमसेल्फ। दूसरा पाकिस्तान का बराह रास्त नाम ना लेना उनका जो है वो भी कुछ जाहिर कर रहा है इस पूरे प्रोसेस में कि कहीं ना कहीं वो पीछे हटने की जगह तलाश कर रहे हैं। हालांकि पाकिस्तान ने उनको प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने बड़ी वाज़ेह एक कहते हैं एग्जिट रैंप दिया था अपनी काकूल स्पीच में कि भाई अगर आप इन्वेस्टिगेशन करवा लें न्यूट्रल तो हम भी उसका सामना करने के लिए तैयार हैं। तो उनके सामने एक एग्जिट रैंप मौजूद है। बस मेरे ख्याल में अगर पाकिस्तान कोई ऑप्शन मिले कि हिंदुस्तान ये ऑफर करे कि जी हम ये डी एस्केलेट कर देते हैं लेकिन हम एक जॉइंट इन्वेस्टिगेशन करेंगे यानी हिंदुस्तान और पाकिस्तान, तो उस पर भी हमें तैयार हो जाना चाहिए। बट सर क्योंकि अब आप ऑब्वियसली बात कर रहे हैं कि भारत क्या सोच रहा है या क्या कर रहा है, तो उस पर सर अगर आप वजीर आजम हैं भारत के, और स्पेशली वी हैव टू कीप इन माइंड द फैक्ट कि अभी जो इलेक्शन हुआ है उसमें वो परफॉर्मेंस नहीं रही बीजेपी की जो उम्मीद की जा रही थी, और उसके बाद आप 2019 में कर चुके हैं बालाकोट वाला हमला, तो अब अगर आप एग्जिट रैंप इस्तेमाल करके आ जाएं तो वो तो सर फिर डोमेस्टिकली उनके लिए जो आप खुद कह रहे हैं कि कमिटमेंट ट्रैप में अगर फंस गए तो बड़ा एम्बैरेसिंग हो जाएगा, व्हिच इज व्हाई पाकिस्तान इज एक्सपेक्टिंग समथिंग, इफ आई अंडरस्टैंड इट करेक्टली। कुछ ना कुछ तो वो करेंगे। लेकिन देखिए 2019 के मुकाबले में जो तब्दीली आई, 2 तब्दीलियां आई। एक तो यह है कि हिंदुस्तान की जो सफारती साख है उन्होंने जो कैंपेन की कत्ल करने की अमेरिका में और कनाडा में, उससे मुतासर हुई है। और ख़ासतौर पे कनाडा के उनके जो साबिक वज़ीर आज़म हैं जस्टिन ट्रूडो ने जिस तरह आकर खुलकर ये कहा कि हिंदुस्तान ने ये कैंपेन की है,
تو ہندوستان کی جو کریڈیبلٹی ہے اس میں ان کو 2019 کے مقابلے میں کم ہے, جو کہ ہمیں تمام جو بین الاقوامی دنیا کی جو سٹیٹمنٹس ہیں اس میں نظر آ رہی ہے کہ اس طرح کی جو ہے سب نے کہا ہاں ہم کنڈیم تو کرتے ہیں, لیکن ہندوستان کے ساتھ کھڑے ہونے کا کسی نے اندیا نہیں دیا. یہ ضرور ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کی جیسے کینیڈا اور پاکستان میں بہت فرق ہے. ہاں بہت فرق ہے, لیکن پھر بھی جو ایک تھا کہ جی لوگوں انڈیا کا یہ خیال تھا کہ اس کا اب اتنا سفارتی وزن ہو گیا ہے کہ دنیا اس کے ساتھ کھڑی ہوگی. یہ ہم ضرور کہہ سکتے ہیں دنیا اس کے ساتھ کھڑی ہوئی نظر نہیں آئی کسی بھی طرح. اور ڈونلڈ ٹرمپ کا یہ کہنا, اس میں یہ ضرور ریڈنگ ہو سکتی ہے کہ جب ڈونلڈ ٹرمپ نے یہ کہا کہ جی یہ تو آپس میں لڑتے رہتے ہیں, یہ خود سیٹل کر لیں گے, تو انہوں نے ہندوستان کی سپورٹ نہیں کی, لیکن انہوں نے ریسٹرینٹ کی بھی بات نہیں کی, جو کہ آج ہم سن رہے ہیں جب آپ کے پروگرام کے آنے سے پہلے کہ غالباً جو سیکرٹری اسٹیٹ ہیں مارکو روبیو, وہ دونوں ہندوستان اور پاکستان کے وزرائے خارجہ سے اور دوسرے بات کریں گے تو شاید وہ کچھ انٹروین کریں. لیکن شروع میں یہی نظر آیا کہ ایک دنیا نے فاصلہ رکھا ہے ہندوستان سے اس دفعہ. پاکستان کو تو توقع نہیں ہوتی تو لہٰذا, لیکن ہندوستان سے بھی, جس کی وجہ سے آئی تھنک ان کو اب رکے ہوئے ہیں اور ہندوستان اس کو ریکیلیبریٹ کر رہا ہے اپنی سوچ کو, کہ ان کا یہ خیال تھا کہ ہمیں دنیا سے بہت زیادہ سپورٹ ملے گی, وہ نہیں ملی, اور جس کی وجہ سے اب وہ دوبارہ سوچ رہے ہیں کہ اب ہم کمٹمنٹ ٹریپ میں تو آ گئے اور کیا کرنا ہے. اچھا سر, بٹ اس کے ساتھ دوسری یہ بھی تو چیز ہے نا کہ جیسے بالا کوٹ ہوا, اس میں پاکستان کی حکومت تب جو تھی اس پہ بھی دباؤ تھا ٹو ریسپونڈ, وچ وی ڈیڈ, اور بہت ایک اچھا رسپانس اس وقت آیا. تو اب سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر وہ ڈرونز ہوئے تو پھر جواب تو پاکستان سے بھی جائے گا. یہ تو نہیں ہو سکتا کہ پاکستان کہے کہ اچھا چلیں, اینڈ the fear then is escalation. That's always on the cards. What is our thinking about it on the defense side? دیکھیے, دو باتیں بہت کھول کر کرنی چاہیے جو شاید اتنی شدت سے نہیں کی ہم نے, کہ یہ جو جوہری جنگ ہے یہ مذاق نہیں ہے, یہ ملکوں کو ملیا میٹ کرنے والے ہتھیار ہیں. تو لہذا اس کو پاکستان کو بڑی سنجیدگی سے, زیادہ پاکستان نے بات کی ہے لیکن زیادہ شدت سے اس کو, کہ ہندوستان کا یہ بیہیویئر ہے یہ بہت ہی غیر ذمہ دارانہ ہے وہاں جس قسم کا جنگوازم چل رہا ہے. دوسرا یہ ہے کہ ہندوستان نے اس دفعہ پانی کو جس طرح گھسیٹا ہے اس جنگ کے اندر, پوری دنیا میں شاید یہ بھی ایک سینسٹیوٹی جس کی وجہ سے ہندوستان کو سپورٹ نہیں ملی. پانی بہت حساس معاملہ ہے, لوگوں کی زندگیوں اور اکانومیز کو چلانے والا معاملہ ہے. پاکستان تو بہت ہی ڈیپینڈنٹ ہے, لیکن ہندوستان کے لیے بھی یہ بڑا سیریس معاملہ ہے. اور انہوں نے جس طرح اس کو, اور جو انڈیکیشن اصل میں کیا آئی جس سے میری نظر میں ہندوستان کی سفارتی ساکھ کو بہت ڈیمیج پہنچا ہے, کہ اگر ممالک اس طرح اپنی ٹریٹیز پھاڑنا شروع کر دیں جس طرح پاکستان نے بھی اندیا دیا کہ ہم بھی باقی پھاڑ دیں گے, تو دنیا میں آلریڈی ایک بہت بڑا امریکہ کی جو تبدیلی ہوئی ہے حکومت کی وجہ سے, پورا انٹرنیشنل آرڈر جو ہے وہ لرز رہا ہے. انڈیا thinks that it can take advantage of it, مطلب کہ آپ اس کو اس طرح دیکھ لیں. میں کہوں گی کہ انہوں نے یہ سوچ کر کیا کہ جناب ہم اس کا فائدہ اٹھا لیتے ہیں, لیکن ان کو یہ اندازہ نہیں ہے کہ وہ اتنے ہی, اگر یہ ٹریٹی پھٹتی ہے تو پھر اتنے ہی vulnerable ہیں برہما پترا کے معاملے میں چائنا بھی. چائنا از دی اپر رائپیرین. جی, بٹ اس میں سر یہ بھی آرگیومنٹ آتا ہے کہ برہما پترا کے ساتھ لوور رائپیرین جس کو زیادہ فرق پڑ سکتا ہے بنگلہ دیش رادر دین انڈیا. ہاں, تو اب دیکھیے نا, اب ہندوستان کو انہوں نے ایک جنگ کا ڈرم تو بجا دیا. اب ان کو یہ پتا ہے کہ جو بنگلہ دیش میں ان کے ساتھ ہوا ہے, جس قسم کی ہندوستان مخالف جذبات نظر آئے, اس میں ایک وجہ یہ بھی تھی, شاید آپ کے ناظرین میں سے کچھ کو معلوم ہو, کہ پچھلے فروری 2024 میں انہوں نے تیستا ریور میں بند کیا تھا پانی بنگلہ دیش کا, اور بنگلہ دیش میں اس وقت بھی پروٹیسٹ ہوئے تھے ہندوستان کے خلاف کہ آپ نے پانی بند کیا. تو یہ جو آبی جارحیت ہے یا ہائیڈرو بولنگ ہے ہندوستان کر رہا ہے, ان کو یہ اندازہ نہیں تھا کہ اس کا جو اوور آل افیکٹ ہے دنیا پہ وہ یہی ہے کہ دنیا نے ہندوستان کے ساتھ کھڑا ہونے سے انکار کر دیا. اور اسی لیے اب جتنے گھنٹے گزر رہے ہیں, اب دیکھیں اگر 9 دن گزر گئے, 216 گھنٹے تو گزر گئے, جتنے گھنٹے گزر رہے ہندوستان ایکشن نہیں کر رہا, ان کو وہ زیادہ سوچ بچار اور زیادہ جو ان کی ری تھنکنگ ہے وہ اسی وجہ سے ہے کہ انہیں اب سمجھ نہیں آ رہی کہ ہم نے یہ کام شروع کرنا ہے تو اس کو ختم کیسے کرنا ہے. اور یہ بات جب ایک دفعہ جنگ شروع ہو جائے تو پھر تو یہ کوئی نہیں کہہ سکتا. سر بٹ اس کے اندر ہم بھی پھنستے ہیں, کیونکہ میں آپ سے یہ بات کر رہی تھی نا کہ جب ہم جواب دیں گے تو ہم نے obviously because you have been in government and you have been in these
critical posts. تو ہماری اس پہ سوچ کیا ہے کہ جب ہم جواب دیں گے تو اس سے بھی ایسکلیشن ہوتی ہے. how are we planning to دیکھیں یہ deal تو with پھر it? ایک بہت ہی سوچ سمجھ کر کیلیبریٹڈ رسپانس ہے, کیونکہ ایک جو پچھلی حکومت تھی انہوں نے کوشش بھی کی. مثلاً 2019 کے بالا کوٹ میں ایک بہت لمیٹڈ ہم نے رسپانس دیا, لیکن ہم نے ابھی نندن کو ایز اے ٹول استعمال نہیں کیا, ہم نے فوراً واپس کر دیا. اسی طرح جو ہندوستان نے کشمیر میں اسی سال اگست میں کیا, ہم نے اس کا کوئی کسی قسم کی کوئی جو کہتے ہیں کہ واضح طور پر عملی جواب نہیں دیا. اس کے بعد آپ کے ناظرین میں سے کچھ کو یاد ہو کہ 2022 میں کیا 21 میں ایگزیکٹ یاد نہیں, ہندوستان کا ایک میزائل میاں چنو میں آ کے گرا, بالکل ہم نے اس کا جواب نہیں دیا, ہم نے اس کو خاموشی سے واپس کر دیا. تو پاکستان نے یہ کوشش کر کے دیکھ لی ہے کہ کیا جواب نہ دے کر ہندوستان کسی طرح امن کی طرف آتا ہے, اور جواب واضح ہے کہ نہیں, ہندوستان اپنے جنگی جنون میں. تو لہذا ہمیں جواب دینا ہے, ایک بڑا کیلیبریٹڈ جواب دینا ہے, لیکن بہرحال ہمیں جواب دینا ہے, کیونکہ جواب نہ دے کر ہم نے دیکھ لیا.